شكرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، इस सभा के सभापति महोदय, मेहमान खुसूसी और दीगर मेहमान किराम, भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाता हूँ कि जिसकी तौफीक से आज ये तालीम के ऊपर ये प्रोग्राम मुनाकिद होना तय पाया और हो रहा है, और इसके लिए जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो धन्यवाद के, शुक्रिया के मुस्तहिक हैं। अल्लाह ताला उन्हें दुनिया और आखिरत में जज़ाए खैर से नवाजे। मोहतरम हाजरीन, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हमने और आपने सुनी है। मैं कोशिश ये करूंगा कि रिपीटेशन ना हो। बहुत सी बातें थी जो मैं कहना चाह रहा था, डॉक्टर साहब के जरिए, मौलाना नसरुद्दीन साहब के जरिए हम सुन चुके हैं। मैं दो तीन चार टॉपिक पे बहुत इख्तिसार के साथ गुफ्तगू करना चाहूँगा। पहली बात तो ये कि तालीम का रिश्ता इंसान से क्या है, तालीम का ताल्लुक, शिक्षा का संबंध इंसान से, मानव से क्या है, इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करूंगा। और उसके बाद इंसान की जिंदगी का मकसद और तालीम का मकसद, इंसानी जिंदगी का उद्देश्य और तालीम का उद्देश्य, इस पर बहुत मुख्तसर इख्तिसार के साथ करके फिर मैं आगे निकलूंगा। और इन तालीम इंसान को क्या देता है, क्या क्या देता है, तालीम का कंट्रीब्यूशन क्या है इंसान के लिए, इंसान की जिंदगी के लिए, इस पर भी थोड़ी सी गुफ्तगू मैं करूंगा। और उसके बाद असर हाजिर में कियादत कैसे मुमकिन है, असर हाजिर में कियादत कैसे मुमकिन है। और उसके बाद आखिरी मेरा टॉपिक था कि नेपाल, नेपाली मुसलमान और तालीम, जिस पर गुफ्तगू हम सुन चुके हैं। वक्त रहा तो मैं थोड़ा सा इसको टच करने की कोशिश करूंगा। तो आइए सबसे पहले हम ये देखें कि तालीम का जो रिश्ता है इंसान से, वो रिश्ता क्या है। बहुत इख्तिसार के साथ मैं कहूं तो वो तालीम जो है वो सबब वजूद है। इंसान का जो वजूद है उसके पीछे जो असबाब है उसमें से इंतहाई अहम सबब तालीम है, इल्म। इंसान को जब हम पढ़ते हैं, इंसान को जब हम पढ़ते हैं, मानव को जब हम पढ़ते हैं, तो हम ये महसूस करते हैं, हमें महसूस होता है कि इस यूनिवर्स का, इस सृष्टि का जो सृष्टि करता है, इस कायनात का जो खालिक है, उस खालिक का ये मंशा हुआ कि वो एक ऐसी मखलूक बनाए, एक ऐसी चीज बनाए जो ये हजारों लाखों मखलूकात में मुनफरिद, मुमताज हो, अलग हो, सर्वश्रेष्ठ हो, अशरफ हो और अद्भुत हो, वंडरफुल क्रिएचर। ऐसा लगता है कि अल्लाह ने सृष्टिकर्ता का ये कुछ मंशा इस तरह से हुआ और फिर अल्लाह ने एक चीज बना दी, बनाई जिसका नाम अल्लाह ने इंसान। इंसान को बनाने के बाद या इंसान को जो बनाया, तो इंसान की बनावट में अल्लाह तबारक व तआला ने अब्दियत,
ہونے کا شعور ودیت کیا اور ساتھ ساتھ ایک عجیب مخلوق اللہ کو بنانا مقصود تھا. تو مخلوق تھا اس لیے اس کے اندر ابدیت کا احساس, ابدیت کا شعور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا, اور ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے صفات میں سے کچھ ذرات انسان کے اندر ولیت فرما دیا. اپنی صفات میں سے کچھ ذرات انسان کے اندر ولیت فرما دیا. ہم علم پہ گفتگو کر رہے ہیں, اور جو ذرات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی صفتوں میں سے جو انسان کے اندر ولیت فرمایا, اس میں علم ایک نمایاں صفت تھی, اس میں علم ایک نمایاں صفت تھی. آپ جانتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بنانے کا ارادہ کیا اور ارادہ ظاہر فرمایا تو فرشتوں نے آبجیکشن کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ وہ اذ قال, دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اذ قال ربک للملائکۃ, کہ جب اللہ نے فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ, کہ میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے جا رہا ہوں, میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے جا رہا ہوں. غور کیجئے جو میں نے بتایا ہے کہ انسان کا رشتہ علم سے کیا ہے, اور اللہ نے جو انسان کو بنایا تو پھر کس طرح سے بنایا, اور اس کے بعد جب یہ ارادہ کیا, اس ارادے کو ظاہر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہر کرتے ہوئے کہا فرشتوں سے کہ اذ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, کہ اے فرشتوں میں زمین میں خلیفہ بنانے جا رہا ہوں. تو فرشتوں نے کیا کہا, قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَفْسِقُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. کہا فرشتوں نے, کہا فرشتوں کو کچھ علم دیا تھا اللہ نے انسان کے تعلق سے, تو فرشتوں نے کہا اچھا اے اللہ, اے رب, تو تو ایسا ایسی مخلوق بنانے جا رہا ہے, انسان کو بنایا جا رہا ہے جو خون بہائیں گے, زمین پر فساد برپا کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا جواب دیا, کہا کہ میں جانتا ہوں وہ کچھ جو تم نہیں جانتے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب انسان کو بنایا, غور کی ہم ان پہ گفتگو کر رہے ہیں, اور ریپیٹیشن سے بچنے کے لیے میں دوسری گفتگو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب وہ بنا لیا تو پھر اللہ وعلم آدم الاسماء کلھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بنا کر کے تو کیا کیا, سب سے پہلا کام کیا کیا. ابھی تو آپ سن رہے تھے کہ آسمان سے زمین پر جو سب سے پہلی آئے, سب سے پہلا ورس اللہ کا, سب سے پہلا کلام جو نازل ہوا زمین پر وہ یہ تھا کہ پڑھو, علم تھا. یہ تو سنا بھی آپ, میں کہہ رہا ہوں اس سے پہلے کی بات کہ جب اللہ نے آدم کو بنایا, انسان کو بنایا, آدم کو بنایا تو کیا دیا, علم دیا. اور علم کیا دیا, علم دین دیا. کیا دیا, یہ دیکھیے بہت اہم بات ہے علماء کرام کے لیے اور آپ کے لیے بھی. کیا کہا, کہ وہ علم آدم الاسماء کلھا. کون سا علم ہے, اسماء دین کا علم ہے, دنیا کا علم, سرشتی کا, کائنات کا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے اسماء, سارے نام آدم کو بتا دیے, اس کا علم دیا. اسم کا کیا مطلب ہوتا ہے, نام کا کیا مطلب, کسی چیز کو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ مائک ہے تو کیا مطلب. اسماء جب اسم جو ہوتا ہے وہ ساری چیزوں کی حقیقت بیان کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں آدم کو علم دیا, ثم عرضهم علی الملائکہ, اس کے بعد ملائکہ کے سامنے پیش کیا, کہا فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین, اے فرشتے تم نے آبجیکشن کیا تھا, تم بتاؤ ان چیزوں کے نام اگر تم جانتے ہو. تو پھر کیا کہا فرشتوں نے, قالوا سبحانک لا علم لنا, اے اللہ تو غیب ہے, تو پاک ہے, ہمیں علم نہیں ہے, الا ما علمتنا, بس ہمیں تو اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے دیا ہے, تو بہتر جانتا ہے. تو محترم حاضرین, اس کے بعد
अल्लाह तबारक तआला फरमाता है काला या आदम अंबेहुम बिअस्माएम, क्या कहा गया है आदम फरिश्तों को बता दे तू, ये जो इल्म है जो नाम है चीजों के वो बता दे। तो ये जो मैं बता रहा था कि ये है तालीम का रिश्ता इंसान से, इंसान से ये है तालीम का रिश्ता। इसको जब तक हम नहीं समझेंगे हम इल्म की कदर नहीं कर पाएंगे। ये इंसान का ताल्लुक इंसान का रिश्ता इल्म से। उसके बाद आइए मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करता हूँ इस पर इंसान की जिंदगी का मकसद और तालीम का मकसद। देखिए इंसान की जिंदगी का मकसद क्या है, बंदगी, और बंदगी इल्म के बगैर मुमकिन नहीं है। इंसान की जिंदगी का उद्देश्य बंदगी है और बंदगी इल्म के बगैर मुमकिन नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि यकीनन अल्लाह से वही डरते हैं जो इल्म रखते हैं, जो उलमा है, जो इल्म रखते हैं, जो आयत इल्म है। अल्लाह तबारक तआला दूसरी जगह फरमाता है हल यस्तवी लज़ीना यालमून वल्लज़ीना ला यालमून, क्या ऐसा मुमकिन है कि वो लोग जो जानते हैं जो इल्म रखते हैं वो उसकी तरह हो जो इल्म नहीं रखते। दोनों बराबर नहीं हो सकते, दोनों इक्वल नहीं हो सकते। क्या अल्लाह तबारक तआला फरमा रहा है, मेरी बात शुरू से आप उसको जोड़ते हुए चले जाइए। आइए हम उसके बाद ये गुफ्तगू करते हैं कि तालीम इंसान को क्या देता है, इंसान को तालीम तालीम क्या क्या देता है, क्या कंट्रीब्यूशन है इंसानी जिंदगी के लिए तालीम। तो जो सबसे पहली बात इस ताल्लुक से इस मौजू पर मैं आपसे रखूंगा वो ये कि तालीम इंसान को अब्द होने का एहसास देता है, तालीम इंसान को बंदगी का शऊर देता है। सबसे पहली बात ये है कि बंदगी का शऊर देता है। उसके बाद दूसरी चीज तालीम इंसान की सीरत व किरदार की तामीर करके उसे वाकईतन इंसान बनाता है, उसे वाकईतन मानव बनाता है। अल्लाह तबारक तआला ने किसी इंसान को जो मकसूद था अल्लाह का, वो मकसूद उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक के तालीम ना हो। तो तालीम के जरिए सीरत व किरदार की तामीर होती है और इंसान ऊपर उठता है और वाकईतन वो मानव बनता है, इंसान बनता है। आज आप देखिए बहुत तालीम है, तालीम आज साइंस एजुकेशन आज टेक्नोलॉजी तरक्की करते करता हुआ कहाँ पहुंचा है, अपने बहुत से मराहिल तय कर चुका है। लेकिन क्या एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव, एजुकेशन अपना ऑब्जेक्टिव पा सका, क्या इंसान इंसान बन सका, क्या मानव मानव बन सका। आज दुनिया में अशांति है, परेशानी है, खून है, बेचैनी है, अदलो इंसाफ नहीं है, कहां में ये एजुकेशन का क्या मामला है। एजुकेशन के काफी तरक्की हो चुकी है, फिर मामला क्या है, वक्त शायद नहीं है वरना इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करता मैं। तो दूसरी चीज ये तालीम इंसान को इसी इंसान की सीरत और किरदार की तामीर करके उसको वाकईतन इंसान बनाता है। तीसरी चीज ये है कि तालीम इंसान के अंदर इस कायनात में बिखरी पड़ी बेशुमार जो चीजें हैं उनको मुसख्खर करने की ताकत पहुंचाता है। ये जो कायनात है, ये जो चीजें हैं, ये सारी की सारी चीजों को मुसख्खर करके, अपने लिए मुसख्खर करके, इंसान अपने लिए मुसख्खर करके वो अल्लाह तबारक व तआला की मंशा के मुताबिक एक सिस्टम कायम करना चाहता है। तो तस्खीर की ताकत इल्म के बगैर मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। और चौथी चीज ये है कि तालीम जो है एक और खास चीज क्या देता है कि तालीम इस सृष्टि को, इस कायनात को नंबर एक, और उसके बाद अल्लाह को सृष्टिकर्ता को, और नंबर तीन इंसान को एक कुल्ली निजाम की हैसियत से बताता है, दिखाता है। ये चौथी चीज थी। अब आखिरी चीज, हमारे पुखरे जी मेरे पीछे खड़े हैं, बस अब आखिरी चीज मैं आपको बताऊं कि असर हाजिर में जो मैंने कहा था कि कामयाबी और क़यादत कैसे मुमकिन है, आपने बातें सारी सुनी हैं, मैं आपको बस एक जुमले में बता दूं कि कुव्वत का सरचश्मा, ताकत का सरचश्मा, कोई भी जितनी भी कुव्वतें हैं जो भी कुव्वतें हैं, वो माशी कुव्वत हो, वो पॉलिटिकल कुव्वत हो, जो या इकोनॉमिक कुव्वत, जो भी चीजें हैं, सारी तमाम चीजों के तमाम ताकतों का सरचश्मा सोर्स क्या है, इल्म है। तो आपने देखा कि कामयाबी के लिए भी इल्म जरूरी है,
انسان کی خود حقیقت کیا ہے جو علم سے الگ ہو کر کے انسان کیا انسان رہ سکتا ہے, جو میں نے ابھی آپ کو رشتہ بتایا انسان کا علم سے. تو یہ چیز ہے کہ سر چشمہ کیا ہے علم کا, تعلیم کا فرض کیا ہے. تعلیم کا فرض یہ ہے کہ ایک خاص بات ملائی بھن نبی روز, ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ تعلیم کا جو فرض ہے وہ یہ ہے کہ انسان کے تن اور من, انسان کے جسم اور روح دونوں کی ضرورتوں کا خیال رکھے, دونوں کی ضرورتوں کا خیال رکھے اور دونوں کی تشنگی کو مٹھائے اور دونوں کی ضرورتوں کو پوری کرے, یہ فرض ہے. آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر علم ہی طاقتوں کا سرچشمہ ہے تو پھر علم حاصل کرنے کہاں جائے گا, مدارس اسلامیہ میں یا کالجز میں؟ یہ ایک سوال پیدا ہو جاتا ہے, اس کا جواب دے کر کے میں اپنی بات ایک منٹ میں ختم کروں گا. جواب یہ ہے بھائیو اور بہنوں انتہائی افسوس کے ساتھ کہ مدارس کا جو علم ہے وہ ناقص ہے اور جامد ہے, وہ ناقص ہے اور وہ جامد ہے. جو باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں, جو طاقت کا سچشمے کی بات آئی ہے, جو واقعی حقیقی بندگی کی بات آئی ہے, جو واقعی انسان کو انسان بنانے کی بات آئی ہے, مدارس میں رہ کر کے مدارس کے علم سے ممکن نہیں ہے کہ چیزیں انسان حاصل کر سکے. تو کیا کالجز میں رہا جائے؟ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ کالج کی تعلیم میں وہ جامد تو نہیں ہے لیکن ناقص ہے اور گمراہ کن ہے. وہ ناقص ہے اور گمراہ کن ہے, سب نہیں ہے ورنہ میں بتاتا کہ کس طرح سے وہ گمراہ کن ہے. وہاں تو اور بھی تباہی ہے, وہاں تو اور بھی تباہی ہے, مدارس سے زیادہ تباہی ہے. تو معاملہ کیا کرنا ہوگا میں بتاؤں گا. ہمارے گورنمنٹ سے آئے ہوئے, ہمارے منترالے سے آئے ہوئے ایک صاحب ہے, پتا نہیں میری بات وہ کتنی سمجھ رہے ہیں, مجھے ابھی نظر پڑی ورنہ میں تھوڑی سی نیپالی استعمال کرتا. تو دیکھیے آج اگر دنیا کا پرابلم ہے, آج جو ایجوکیشن کے بارے میں نے کہا کہ ایجوکیشن علم ٹیکنالوجی بڑی ترقی کر چکا لیکن آج تک دنیا میں سماج میں پیس نہیں پریویل ہو سکا, دنیا میں شانتی نہیں آ سکی, انصاف نہیں قائم ہو سکا, عدل قائم نہیں ہو سکا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے تعلیم کو سیکولر بنا دیا, ہم نے تعلیم کو سیکولر بنا دیا. یہ سب سے بڑی وجہ ہے. تعلیم تو لوگ لے کر کے آتے, ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی بات کر رہے تھے, کہیں آپ یہ نہ سمجھے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو سوچا ہے, جو بات کہی ہے کہ روزگار سے جوڑا ہے, میں اس کے خلاف نہیں ہوں, لیکن معاملہ یہ ہے کہ انسان صرف مادہ نہیں ہے, انسان روح بھی ہے. تو صرف انسان کو اگر صرف اس کی جسمانی ضرورتوں کو پوری کر کے پوری تعلیم کا جو ویوستھا ہے وہ انسان کو بالکل ہی مادی بنا کر رکھ دیتا ہے, اور ایسا مادی بناتا ہے کہ انسانیت ختم ہو جاتی ہے اور شیطنت انسانوں کے اندر آ جاتی ہے. محترم بھائیوں اور بہنوں, نیپال کی صورتحال یہ ہے کہ نیپال میں صدیوں سے مسلم سمودائے کو پر انیائے ہوا, کچھ تو باہر سے انیائے ہوا, شاسک برگ کی طرف سے کچھ انیائے ہوئے اور خود کچھ مسلم کمیونٹیز نے خود بھی اپنے اوپر انیائے کیا. باتیں تفصیل سے آپ کے اپنے ساتھ سے سن چکے ہیں, تفصیل سے مولانا حسن صاحب سے سن چکے ہیں. ضرورت اس بات کی ہمیں متحد ہونا ہوگا اور ہمیں بہترین سلیبس کے ساتھ مدارس قائم کرنے ہوں گے اور دینی علم کے ساتھ ساتھ ہمیں کالج اور جو جدید علوم ہے وہ ہمیں حاصل کرنا ہوگا. اس کے لیے لوگوں کو بیٹھنا ہوگا, بیٹھ کر سوچنا ہوگا. الہرا جس پیٹرن پہ چل رہا ہے بہترین پیٹرن ہے. الہرا کو چاہیے کہ وہ اپنے دامن کو اور پھیلائے اور حکومت سے جو معاملات ہیں وہ معاملات کی طرف. ڈاکٹر صاحب نے بھی بڑی پیاری گفتگو کی اور ہمارے بھائیوں نے بڑی پیاری گفتگو کی ہے. میں زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا, انہی الفاظ کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نیپال کے تمام, نیپال بھی بچھڑا ہوا ہے دنیا سے موازنہ کرے تو نیپال کو, پورے نیپال کو ایز اے ہول اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اسے علم دے اور اس سمودائے جو سمودائے پریت سمودائے ہے اللہ اسے بھی ایسے مواقع اور اپرچونیٹیز مہیا فرمائے کہ یہ علم کے میدان میں آگے جائے اور یہ نیپال اور نیپالی سماج یہ پھلے پھولے. انہی الفاظ کے ساتھ, اسی شبھ کامنا کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. واقعہ الحمد للہ.